بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بات کریں گے ماہ ذوالحجہ شریف کے جمعۃ المبارک کے وظیفہ کے حوالہ سے کہ ماہ ذوالحجہ کے جمعۃ المبارک کو ایسا کون سا بابرکت اور لاجواب وظیفہ ہے کہ جس کے کرنے سے اللہ رب ذوالجلال ہر قسم کی مشکل آسان فرما دیتا ہے اور چاہے انسان کے جتنے بھی معاملات بگڑے ہوئے کیوں نہ ہوں لیکن خالق کائنات کے اس نام کے اندر اللہ رب ذوالجلال نے اتنی طاقت رکھی ہے کہ خالق کائنات کے اس اسم گرامی کا ورد کرنے سے اللہ رب ذوالجلال بندے کی دعا بھی قبول کرتا ہے اور خالق کائنات بندے کی حاجت بھی مکمل فرماتا ہے اور جس مشکل کے اندر انسان ہوتا ہے اللہ رب ذوالجلال اس مشکل کو بھی آسان فرما دیتا ہے۔ اس وظیفہ کو آپ جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی وقت جو ہے بیٹھ کر کر سکتے ہیں، چاہے آپ اس کو رات میں کریں یا دن میں کریں، لیکن کوشش کریں کہ وضو ہو کر آپ اس وظیفہ کو کریں۔ باوضو ہو کر آپ کریں گے تو اللہ رب ذوالجلال انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کی دگنی برکتوں سے نوازے گا۔ یہ وظیفہ انتہائی آسان ہے اور مجرب ہے، اور یہ وظیفہ آزمودہ وظیفہ ہے، اور یہ وظیفہ سورہ فاتحہ شریف جو ہے اس کو پڑھنا ہے ایک مرتبہ، اور اس کے اول اور آخر میں اللہ رب ذوالجلال کے اسم گرامی کا اضافہ کرنا ہے۔ یعنی پہلے بھی خالق کائنات کا نام جو ہے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور 11 مرتبہ بعد میں آپ نے پڑھنا ہے، تو وہ اللہ رب ذوالجلال کا جو اسم گرامی ہے اس کو، جس کو آپ نے اول بھی پڑھنا ہے، جس کو آپ نے آخر میں بھی پڑھنا ہے، وہ ہے یا جواد یا جواد یا جواد۔ اللہ رب ذوالجلال کے اسم گرامی یا جواد کو 11 مرتبہ آپ نے پہلے پڑھنا ہے، اور 11 مرتبہ جب آپ سورہ فاتحہ شریف کو مکمل کر لیں تو اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب اس وظیفہ کے اندر کچھ خاص باتیں جو کہ آپ کے گوش گزار کی جا رہی ہیں، کیونکہ بعد میں کچھ لوگ پھر سوالات کر دیتے ہیں کہ جی یہاں سے یہ، اس وظیفہ کو آپ کسی بھی رشتے کے لیے جو ہے وہ کر سکتے ہیں، یعنی کچھ پوچھتے ہیں کہ بھائی کے لیے یا ہسبینڈ کے لیے یا کسی دوست کے لیے، تو یہ کسی بھی رشتے کے لیے یہ وظیفہ جو ہے اس کو پڑھا جا سکتا ہے۔ اور دوسری یہ بات کہ اس کو ہر قسم کی مشکل میں آسانی کے لیے، ہر قسم کی حاجت کے پورا ہونے کے لیے اس وظیفہ کو آپ پڑھ سکتے ہیں، اور اللہ رب ذوالجلال کا اسم گرامی جو ہے یا جواد اس کو جب آپ پڑھیں تو اپنے مقصد کو ذہن میں رکھیں، اور جب آپ سورہ فاتحہ شریف پڑھیں تو اس سے پہلے بسم اللہ شریف جو ہے وہ ضرور پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اب اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ اللہ رب ذوالجلال کا جو اسم گرامی ہے یا جواد اس کو آپ نے پڑھنا ہے،
اور جب بھی آپ یا جواد پڑھیں تو اپنے مقصد کو صرف ذہن میں رکھیں، نہ کسی کا نام لینے کی ضرورت ہے نہ کچھ اور، صرف اس کو ذہن میں رکھیں اور یا جواد پڑھیں، اور کوشش کریں کہ تنہائی میں بیٹھ کر کریں تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ویسے اس کو چلتے پھرتے جو آپ کرنا چاہیں وہ اس کو چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں. اور اس وظیفہ کی اجازت عام ہے، ہر کوئی اس وظیفہ کو کر سکتا ہے، اور صرف اتنی کوشش کریں کہ باوضو ہو کر اس وظیفہ کو کریں تاکہ آپ کو اس وظیفہ کے مکمل فوائد جو ہیں وہ میسر آ سکے. تو پھر بھی اگر کوئی سوال ہو آپ کا تو آپ لوگ ضرور پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ العزیز مکمل طور پر یہ کوشش کی جائے گی کہ آپ کو آپ کے سوالات سے آگاہ کر دیا جائے. وظیفہ کو کسی بھی وقت پڑھا جا سکتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.